अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ हैदर मुर्तज़ा और आप देख रहे हैं राइज़ विद हैदर। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का मौजू क्या है? तो जनाब, आज हम बात करने जा रहे हैं गर्दशी क़र्ज़ के हवाले से, सर्कुलर डेट के हवाले से। यकीनन आपने अगर जब जब पाकिस्तान के तवानाई के शोबे का ज़िक्र सुना होगा और बिजली का ज़िक्र सुना होगा और लोड शेडिंग का ज़िक्र सुना होगा, तो गर्दशी क़र्ज़ का भी ज़रूर सुन रखा होगा। गर्दशी क़र्ज़ क्या है, किस बला का नाम है जो हमें खाए जा रही है, और इसके साथ साथ इसकी वजूहात क्या हैं और इसका हल क्या है। आज की इस वीडियो में हम इस पर बात करेंगे। आपसे गुजारिश ये है कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरा आपका राबता बना रहे। तो जनाब, गर्दशी क़र्ज़ जैसा कि नाम से ही ज़ाहिर है कि ये किसी चक्कर की बात हो रही है, किसी सिलसिले की बात हो रही है, किसी चेन की बात हो रही है। तो ये कोई एक कंपनी नहीं है जो कर्ज़ देती है और एक कंपनी नहीं है जो कर्ज़ लेती है। ये कंपनियों का एक चक्कर है जिसमें मिसाल के तौर पर एक कंपनी है जो हमें बिजली फ़राहम करती है, वो तकसीम करती है, बिजली पैदा नहीं करती। वो बिजली पैदा करने वाली कंपनी से ख़रीदती है और हमें फ़राहम करती है, लेकिन वसूलियाँ नहीं हो पाती, लाइन लॉसेस होते हैं, नुकसानात होते हैं, जिसकी वजह से कीमत अदा नहीं हो पाती। तो ये जो तकसीम कार कंपनीज़ हैं, ये बिजली पैदा करने वाली कंपनीज़ की मक़रूज़ हो जाती हैं। अब बिजली पैदा करने वाली कंपनियाँ ईंधन ख़रीदती हैं किसी और कंपनी से, लिहाजा वो उनकी मक़रूज़ हो जाती है और ये सिलसिला इस तरह चलता है। ये एक सादा सा खाका मैंने आपके सामने रखा है, इसमें और भी बहुत सारी कंपनीज़ शामिल होती हैं, लेकिन हमने उसकी तफसील में नहीं जाना। अच्छा जी, ये तो हो गया गर्दशी क़र्ज़ क्या होता है। अब है कितना गर्दशी क़र्ज़, ये इस पर मैं आपसे यही गुजारिश करूँगा कि आप ज़रा तवज्जो से सुने और दिल थाम कर सुने। 2013 में ये जो गर्दशी क़र्ज़ था हमारे तवानाई के शोबे पर, वो था जी 450 अरब रुपए। ठीक है जनाब। और जो पावर डिवीज़न की वेबसाइट पर आखिरी जो अपडेट हुई है सर्कुलर डेट के हवाले से, गर्दशी क़र्ज़ के हवाले से, वो है जनाब 2419 अरब रुपए। 2419 अरब रुपए, 450 2013 में और अब 2419 अरब रुपए गर्दशी क़र्ज़ हो चुका है। थोड़ा सा मैं इसका आपको बता दूं कि 2018-19 में ये जो कर्ज़ था वो था 1612 अरब रुपए, 2019-20 में 2150 अरब रुपए, 2020-21 में 2280 अरब रुपए और 2020-21 में 2310 अरब रुपए, और अब जनाब ये 2419 अरब रुपए गर्दशी क़र्ज़ हो चुका है, जो एक बहुत बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान की हुकूमत के लिए। अब ज़रा बात कर लेते हैं वजूहात क्या हैं, क्यों बढ़ता है ये कर्ज़, उतरता क्यों नहीं है और गवर्नमेंट उतारती क्यों नहीं है, वजूहात क्या हैं। पहली वजह इसकी जो एशियन डेवलपमेंट बैंक की एक रिपोर्ट ने बताई है वो ये है कि बिजली महंगी पैदा होती है, सस्ती बिकती है, कर्ज तो बढ़ेगा भाई। दूसरा नंबर, कीमत का तयन वक्त पर नहीं होता, मुनासिब नहीं होता, जिसकी वजह से कर्ज बढ़ता है। नेपरा कुछ और तजवीज़ करता है, हुकूमत कुछ और मंजूर करती है, तो हुकूमत की इन्वॉल्वमेंट होती है, वरना तो रेगुलेटर जो है उसको आज़ाद होना चाहिए, वो जो सिचुएशन है उसके मुताबिक ही मामलात को देखे। लेकिन हमारे यहाँ ज़ाहिरी और बातिनी सियासी मुदाखलत आपको पता है कि होती है, वक्त पर कीमतों का तयन नहीं होता। फिर इसमें एक चीज़ है, गवर्नमेंट की तरफ से जो छूट दी जाती है, जैसे हम सब्सिडी कहते हैं, रियायत, मेरा ख्याल है रियायत बेहतर लफ्ज़, जो रियायत दी जाती है, मिसाल के तौर पर कि जी एक यूनिट पड़ रहा है गवर्नमेंट को 30 रुपए का, प्रोड्यूसर उसे 30 रुपए में बेच रहा है,
لیکن وہ صارف تک پہنچا رہی ہے گورنمنٹ 20 روپے کا۔ یہ جو سبسڈی ہے، یہ حکومت اگر تو یہ فنڈڈ سبسڈی ہو اور حکومت یہ ادا کر دے تو بالکل ٹھیک ہے، لیکن وہ حکومت ادا نہیں کر پاتی تو اس صورت میں بھی گردشی قرض پر اثر پڑتا ہے۔ پھر ہے جی ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن لاسز، یعنی بجلی کتنی چوری ہوتی ہے، کتنی ضائع ہوتی ہے جو سسٹم کا حصہ ہی نہیں ہے، تو ظاہر ہے اس کا اثر تو سسٹم پر پڑے گا نا، وہ سسٹم سے تو نکل گئی لیکن اس کی قیمت نہیں پہنچی۔ اس کے بعد ہے جی کہ اس جو کیش فلو ہے اس کو مینٹین کرنے کے لیے جو بینکوں سے قرض لیا جاتا ہے اس کی لیٹ پیمنٹ پر جو جرمانہ پڑتا ہے وہ بھی، اور پھر قرض پر جو شرح ہے سود کی ادائیگیوں کے حوالے سے اس کا بھی مسئلہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے گردشی قرض بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اب ایک مثال میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ جو ہماری ڈسکوز ہیں، یہ بڑی اہم وجہ ہے، جو ہماری ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں، میں ڈسکو ناچنے والا نہیں ہے، ڈسٹریبیوشن کمپنیز، تقسیم کار کمپنیز، وہ بلز کی ریکوری بھی نہیں کر پاتی، تو ایک بڑا مسئلہ یہ بھی ہے۔ مثال کے طور پر ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی رپورٹ کے مطابق 2020 میں 88.8% ریکوری ہوئی ہے۔ 100% ریکوری کا ٹارگٹ تھا لیکن 88.8% ریکوری ہوئی، جو 2019 میں 90.3% تھی اور کم ہو گئی۔ آپ کو پتہ ہے اس وجہ سے گردشی قرض میں کتنا اضافہ ہوا؟ 199 ارب روپے، 199 ارب روپے اس میں اضافہ ہو گیا۔ تو یہ ایک بڑی وجہ ہے کہ ریکوریز نہیں ہو پاتی۔ اب آپ یقیناً کہیں گے ریکوریز کیوں نہیں ہوتی بھائی؟ اس میں کچھ گورنمنٹ کے ادارے ہیں وہ ریکوریز نہیں کرتے، اور کچھ جو ہے وہ ہمارے ایسے علاقے ہیں جہاں سے ریکوریز نہیں ہوتی، لیکن پھر وہی سیاسی مداخلت آڑے آ جاتی ہے۔ سیاسی مفاد قومی مفاد پر جب ترجیح پاتا ہے تو پھر ایسے ہی ہوتا ہے۔ اب اس میں ایک اور چیز ذہن میں رکھیں کہ جو پرائس کا فرق ہوتا ہے، جس پر خریدی جا رہی ہے بجلی اور جس پر بیچی جا رہی ہے، اس کا مسئلہ بھی ہمارے سامنے۔ یہ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، فائنینشیل ایئر 19-20 میں 270 ارب روپے اس مد میں گردشی قرض ہیں۔ فائنینشیل ایئر 19-20 میں جو سبسڈی کی وجہ سے گردشی قرض میں اضافہ ہوا ہے وہ 135 ارب روپے ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ کیسے 100 ارب روپے اس میں ایڈ ہوتے جا رہے ہیں، تو آپ کو پتہ ہے کہ پھر وہ گردشی قرض بڑھتا ہی چلا جائے گا، جو کہ بہت بڑا چیلنج ہے۔ اب ہم ذرا بات کر لیتے ہیں اس کا حل کیا ہوگا۔ اس کا حل جناب ہماری جو گزشتہ حکومت ہے اس نے ایک ادارہ بنایا، سرکولر ڈیٹ ریڈکشن پروگرام۔ اس کے مطابق اس میں بہت کام ہوا اور اس کا ہدف یہی تھا کہ سرکولر ڈیٹ کو کم کیا جائے۔ اس میں ایک تو یہ تھا کہ جو سماہی ٹیرف جو ہے وہ ہونا چاہیے، سماہی کی بنیاد پر جو قیمتوں کا تعین ہے وہ ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سبسڈی ہے وہ اس کی مد میں جو پیسے ہیں وہ ادا کر دیے جائیں۔ پھر جو بجلی ضائع ہوتی ہے اس کو کم کیا جانا چاہیے، اور وصولیوں کو 100% ہونا چاہیے، ورنہ گردشی قرض پر قابو نہیں پایا جا سکتا۔ اور آخری بات یہ ہے گورننس، جو ہماری ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں ان کی گورننس کو، ان کا جو نظام ہے اس کو کنٹرول کیا جانا چاہیے، ادروائز ہم گردشی قرض پر قابو نہیں پا سکتے ہیں۔ اب یہ دیکھیے کہ پی ٹی آئی کی حکومت میں اگر ہم گردشی قرض میں اضافے کی بات کریں تو 2018-19 میں آپ کو پتہ ہے کتنا اضافہ ہوا گردشی قرض میں؟ 466 ارب روپے۔ 19-20 میں 538 ارب روپے۔ 2020-21 میں 130 ارب روپے۔
اضافہ ہوا ہے۔ پھر 2020-21 میں 159 ارب اضافہ ہوا ہے، اور اس کے بعد ٹل ناؤ 139 ارب کا اضافہ ہوا ہے۔ تو یہ ہے سارا معاملہ گردشی قرض کا۔ اگر ہم اس پر قابو نہیں پاتے، حکومت کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے، تو پھر آپ دیکھیں کہ ابھی جتنی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اس میں بڑی وجہ یہی ہے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں، ہم وزیر اعظم کہہ چکے ہیں ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، اگر ہمارے پاس پیسے ہوں تو ہم اسے پورا کر سکتے ہیں، ادروائز ہم اسے پورا نہیں کر سکتے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو اور گردشی قرض کے حوالے سے گفتگو۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو میرا چینل سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پریس کیجئے تاکہ میرا آپ کا رابطہ رہے، اور ویڈیو کو لائک کیجئے۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔